أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين فاطر السماوات والأرضين ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين مولانا ومولى الكونين جد الحسن والحسين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين قابل قدر ناظرين اور ناظرات مومنین و مومنات السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سب سے پہلے اس پروگرام سے تاخیر کے ساتھ شروع ہونے کے لیے آپ سبھی حضرات کی خدمت میں معذرت خواہ ہوں پروگرام کے شروع ہونے میں تھوڑی تاخیر اس وجہ سے ہو گئی کہ کسی ایک اور عالم دین کو پہنچنا تھا کسی مشکل سے وہ نہیں پہنچ پائے اور ہم سے انہوں نے رابطہ تو کیا تھا لیکن چونکہ ہم نے نماز میں اپنے فون کو سائلنٹ پہ رکھ دیا تھا پتہ نہیں چلا لہذا تاخیر تھوڑی بہت دیر ہو گئی ہے اور ہمارے خاص کر ماں بہنوں کو بھی مجلس میں بھی جانا ہے تو اس اعتبار سے بھی یہ پروگرام ہمارا بہت ہی مختصر ہوگا تاکہ ہماری ماں بہنیں مجالس میں بھی آسانی کے ساتھ شریک ہو سکیں اور میں تسلیہ طرز کرتا ہوں ان ایام کی مناسبت سے جو کہ ہمارے اور آپ کے پہلے مولا و آقا حضرت علی علیہ السلام کی شہادت سے منسوب ایام ہیں یقیناً عالم انسانیت کے لیے مولا کائنات کی شہادت ایک بہت بڑا صدمہ ہے مولا کائنات کی حیات بابرکت سب کے لیے ایک ضرورت تھی مولا کائنات چاہے وہ عدل و انصاف کا میدان ہو شجاعت کا میدان ہو ہر جگہ آگے آگے ہوتے تھے انسان کے لیے اگر ہم قرآن اور احادیث کی روشنی میں دیکھیں تو انسان کی زندگی کا ہر لمحہ کسی نہ کسی اعتبار سے انسان کے لیے ایک امتحان ہے اور ایک چیلنج ہے خصوصاً انسان جب کسی دو راہے کے اوپر کھڑا ہو جاتا ہے اس کے پاس دو الگ الگ آپشنس آ کے کھڑے ہو جاتے ہیں کہ یا یہ کرنا ہے یا یہ انجام دینا ہے تو اس وقت انسان کے لیے تھوڑا سخت اور کٹھن مرحلہ ہوتا ہے صحیح ڈیسیشن لینا بہت ہی حتیٰ کہ یہ نہ فقط کبھی ایک انسان کو یا ایک مومن کو بلکہ ایسے ڈیسیشن کبھی کبھی پوری گورنمنٹ پوری حکومت کو بھی لینے پڑتے ہیں لہذا کبھی اچھا ڈیسیشن ہو جاتا ہے تو پوری قوم کو پوری امت کو اس حاکم کی وجہ سے فائدہ ہوتا ہے اور اگر ایک حاکم ڈیسیشن لیتے وقت صحیح فیصلہ نہ لے فیصلہ درست نہ لے تو ایسی صورت میں پوری قوم کو بھی نقصان بھگتنا پڑتا ہے تو انسان بہت سارے ایسے موقع اپنے زندگی میں آتے ہیں کہ انسان وہاں پر ایک دو راہ کے اوپر ٹو ویوز کے سامنے آ کے کھڑا ہو جاتا ہے کہ وہ کس راستے پر جائے ایک طرف حلال اور ایک طرف حرام حلال میں
مثلا سہولیات کم ہیں، اس میں منفعت، نفع، پرافٹ کم ہے، لیکن حرام زیادہ پرافٹ ہے، تو ایسے عالم میں اگر آدمی اپنے آپ پر قابو نہ رکھ سکے تو شیطان مختلف طریقے سے اسے پریشان کرتا ہے، تو وہ ممکن ہے یہ سوچ کر حرام کی طرف بڑھ جائے کہ ابھی میں یہ کام کر لیتا ہوں، پھر انشاءاللہ میں توبہ کر کے اپنی بخشش اور مغفرت حاصل کر لیتا ہوں، پروردگار تو کریم ہے، رحیم ہے، تو ایسے معاملے میں بھی وہ پریشانیوں کا سامنا اسے کرنا پڑتا ہے۔ تو دو راہے پر کھڑا ہو جانا انسان کے لیے ایک بہت بڑا امتحان ہوتا ہے، اور اس میں کامیاب ہو جائے تو اس کی سعادت اور اس کی کامیابی کے بارے میں کیا کہنے۔ تو اسی دو راہے ڈبل آپشن سے بچانے کے لیے مولا کائنات نے کچھ وصیتیں، حالانکہ اس میں خطاب کیا ہے، مخاطب کیا ہے امام حسن اور امام حسین کو، لیکن پیغام سب کے لیے ہے۔ مثلا امام حسن اور امام حسین ایسے فرزند نہیں تھے امام علی کے کہ جنہیں نماز کے بارے میں یاد دہانی کرائی جائے، روزے کے بارے میں انہیں یاد دلایا جائے، حج کی انہیں ترغیب دلائی جائے، یہ تو وہ خود امام ہیں، وہ خود عالم علم لدنی ہیں، ان کو معلوم ہے کیا کرنا ہے۔ یہاں امام علی کو نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، جہاد کے لیے وہاں کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی تھی، لیکن پھر بھی مولا کائنات یہ چاہتے تھے کہ پیغام عالم انسانیت تک پہنچ جائے۔ لہذا پہلی عبارت میں جو ہے وہی ہے، یہ وصیت ہے باپ کی، ہے نا، کس کے لیے؟ حسن اور حسین کے لیے، للحسن والحسین علیہم السلام۔ خوب، تو اب یہاں پہلے مخاطب امام حسن اور امام حسین ہیں، کچھ عمومی وصیتیں کرتے ہیں، پھر اس کے بعد دوبارہ اس وصیت کو تکرار کرتے ہیں، کس کے لیے؟ یہ وصیت ہے جمیع ولدی، میرے تمام بچوں کے لیے۔ اب حسن و حسین سے مرحلہ آگے بڑھ کر پوری اولاد کی طرف آیا، یہاں پر بھی مولا کائنات نے نہیں روکا، جمیع ولدی، پھر اس کے بعد کہا اہلی و عیالی، میرے تمام اہل و عیال، میرے رشتہ دار کے لیے، سب کے لیے یہ وصیت ہے، اور پھر کہا ومن بلغ، اور یہ اس کے لیے بھی ہے کہ جس تک ہمارا یہ پیغام پہنچے، یعنی اس دائرے میں ہم اور آپ بھی شامل ہو جاتے ہیں۔ مولا کائنات وصیت کرتے کرتے یہ جو آخری جملہ کہا، میری وصیت ہر اس آدمی کے لیے ہے جس تک میرا یہ نامہ پہنچ جائے، یہ میری وصیت پہنچ جائے، اس کے لیے یہ علی کی طرف سے وصیت ہے۔ تو ناظرین اور ناظرات، سب سے پہلا مسئلہ وصیت، فقہی اعتبار سے، احکام کے اعتبار سے، شریعت کے اعتبار سے وصیت کیا ہے؟ کیا وصیت کرنا واجب ہے، یا وصیت کرنا مکروہ ہے، یا وصیت کرنا مستحب ہے، یا آدمی وصیت کرے یا نہ کرے کوئی فرق نہیں پڑتا، ایسا کچھ ہے؟ تو فقہی اعتبار سے اگر ہم دیکھیں گے ناظرین اور ناظرات، تو حکم، پہلا حکم یہی ہے کہ وصیت بذات خود مستحب ہے، آدمی کی گردن پر کوئی حق نہ ہو، اس کا کوئی عمل قضا نہ ہوا ہو، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ وغیرہ، یا اس کے اوپر دوسروں کا حق نہ ہو، مثلا کسی کی گردن پر قرض نہ ہو، اور کوئی امانت وغیرہ بھی کسی کی اپنے پاس نہ رکھے ہوئے ہو، ایک عام اور ایک سمپل زندگی گزار رہا ہے، تو اس کے لیے وصیت مستحب ہے۔ کیوں مستحب ہے؟ اس لیے کہ اس کی گردن پر کسی کا حق نہیں ہے، لیکن اگر کوئی ہے جس نے کبھی کسی سے قرضہ لیا ہو، تو فوراً اپنے کو وصیت لکھنا ضروری ہے، واجب ہے کہ وہ لکھ دے کس سے لیا ہے، کتنا لیا ہے، تاکہ بعد میں فسادات واقع نہ ہوں۔ بہت سارے مشکلات اور فسادات اس لیے بھی وجود میں آتے ہیں
کہ جو آدمی جو بزرگ گھر کا بڑا ہے وہ ہر چیز لکھ نہیں دیتا، اور بعد میں آنے والوں کو پتہ نہیں چلتا کہ ہمارے بابا نے ہمارے بزرگ نے کیا کیا تھا، لہذا فسادات وجود میں آتے ہیں۔ تو وصیت بذات خود مستحب ہے، لیکن اگر کوئی حق گردن پر ہو تو پھر وصیت واجب ہو جاتی ہے۔ تو آدمی کو اس حوالے سے سوچنا ہے، آدمی کو یہ نہ کہے کہ میں تو ابھی مضبوط ہوں، ابھی میرے جسم میں جان ہے، ابھی تندرست ہوں، مجھے وصیت کی کیا ضرورت ہے، میں خود ہی کل پرسوں اگلے سنبھال لوں گا، میں خود ہی کر لوں گا۔ نہیں، آدمی اگر دوسروں کا حق اس کی گردن پر ہے تو اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنی وصیت لکھے۔ تو مولا کائنات نے یہاں وصیت کی ہے اپنے بچوں کے لیے، اور ہم تک بھی جو آج بھی ہمارے پاس نہج البلاغہ کی شکل میں یہ نامہ مولا کائنات کا یہ مکتوب ہم تک پہنچ رہا ہے، جو نہج البلاغہ میں وصیت نمبر 47 ہو۔ تو کیا مولا کائنات کے اوپر یہ واجب تھا؟ نہیں، مولا کائنات روح نماز ہیں، روح روزہ ہیں، روح عبادت ہیں، ان کی ولایت کے بغیر کوئی عبادت قبول نہیں ہے، تو ان سے کسی چیز کے قضا ہونے کا کوئی تصور ہی نہیں ہے۔ تو پھر انہوں نے وصیت کی۔ کیوں وصیت کی؟ اس لیے وصیت کی کہ جو انسان کبھی کسی دو راہے پر کھڑا ہو جائے، وہ صحیح ڈیسیشن صحیح فیصلہ نہ لے سکے، تو اس کے لیے مولا کائنات کی یہ وصیت یاد آئے۔ کتنا درد تھا امت کا میرے مولا علی کو، کتنا غم تھا اپنے چاہنے والوں کا، ایسے درد کے ماحول میں کہ جہاں سر شکافتا ہے، خون بہ چکا ہے، امام کے چہرے کا رنگ متغیر ہو گیا ہے، زرد پڑ چکا ہے، وہاں اپنے درد کی طرف آدمی متوجہ ہوتا ہے، لیکن ایسے عالم میں میرے مولا نے سارے درد بھلا دیے، سارے غموں اور رنج و مہن کو بھلا کر میرے مولا نے اپنے چاہنے والوں کے لیے ایک وصیت، کیوں؟ تاکہ علی کے چاہنے والے کامیاب ہو جائیں، دنیا اور آخرت میں دونوں جگہ فلاح و بہبودی حاصل کر سکے۔ تو مولا امام علی علیہ السلام نے وصیت کی، اوصیکما بتقوی اللہ، اے بیٹا حسن و حسین، میں تمہیں تقوی الہی کی وصیت کرتا ہوں۔ میں اس سلسلے میں زیادہ وضاحت کرنا نہیں چاہوں گا، اس لیے کہ کل رات ہمارے آئے ہوئے مہمان عالم دین مولانا غلام حسین مٹو کشمیری نے بھی اس کی طرف اشارہ کر دیا ہے، تو میں اس مرحلے میں زیادہ وضاحت اور ڈیٹیلز بیان نہیں کرنا چاہتا۔ خوب، دوسری وصیت جو امام کرتے ہیں کہ تم دنیا سے زیادہ دل نہ لگانا۔ پہلی وصیت تقوی الہی اختیار کرنے کی، اللہ سے ڈرنے کی، خوف خدا کو اپنے دل میں بسانے کی، اور دوسری وصیت مولا کہہ رہے ہیں بیٹا حسن و حسین، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں کہ تم دنیا سے دل نہ لگاؤ۔ اس کا مطلب کیا؟ اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ دنیا کی نعمتوں اور دنیا کی لذتوں سے فائدہ نہ اٹھاؤ، لیکن مولا کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا کو استعمال کرو اپنی ضرورت کے مطابق، حد سے زیادہ دنیا میں نہ کھو جاؤ، دنیا میں گم نہ ہو جاؤ۔ اس لیے کہ ناظرین اور ناظرات، ایک مثال کے ذریعے سے میں بات کو واضح کر دوں، آدمی کا کشتی پر ہونا، جب کشتی میں سوار کر رہا ہو تو نقصان اسے کب ہے؟ یا میں الفاظ کو بدل کر یوں کہہ دوں کہ اگر پانی میں کشتی ہو تو کوئی نقصان نہیں ہے، پانی چاہے جتنا ہو
لیکن پانی کے اوپر کشتی ہے تو وہ اپنا راستہ طے کر جاتی ہے، لیکن اگر پانی کشتی میں آ جائے تو یہ نقصان کنندہ بات ہے، یہاں انسان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لہذا دنیا میں مومن ہو تو کوئی نقصان نہیں ہے، مومن کے دل میں دنیا بس جائے تو یہ مومن کو نقصان پہنچانے والی دنیا ہوگی، یعنی پورا اس کا ہم و غم، اس کا اٹھنا بیٹھنا، اس کا کام کرنا، اس کی ڈیوٹی، اس کی نوکری اور جو کچھ ہے سب صرف دنیا کے لیے ہو، آخرت کو وہ بالکل سے بھلا دے، تو یہ دنیا اسے تغر و تمر و تضر، یہ دنیا دھوکہ دینے والی ہے، بہت جلد گزر جانے والی ہے اور اسے نقصان پہنچانے والی ہے۔ لہذا مولا فرماتے ہیں کہ تم دنیا سے دل نہ لگاؤ، آخر میں پھر وجہ بھی مولا کائنات ہی نے بیان کی کیوں دل نہ لگاؤ۔ مولا آگے بڑھ کر کہتے ہیں کہ دیکھو اگر تم نے دنیا سے دل لگا لیا، بہت کچھ حاصل بھی کر لیا، تو یاد رکھو کہ تم اس کے لیے باقی نہیں رہو گے۔ اگر دنیا تمہارے لیے باقی رہ گئی، تمہارے بلڈنگز، تمہارے مکانات، تمہارا جو کچھ ہے، تمہارے زمینات وغیرہ، یہ سب وہ تمہارے لیے باقی رہیں گے، تو تم ان کے لیے باقی نہیں رہو گے۔ لہذا دنیا کو اتنا ہی استعمال کرو، دنیا سے اتنا ہی فائدہ اٹھاؤ جتنی تمہیں ضرورت ہے۔ امام نے یہ نہیں کہا دنیا کو ٹھکرا دو اور بالکل دنیا کو چھوڑ کے تسبیح لے کے کسی ایک گوشے میں بیٹھ جاؤ تاکہ تقویٰ تمہیں حاصل ہو جائے، نہیں، میرے مولا نے ایک عجیب انداز میں وصیت کی، تم دنیا کو صرف اپنی ضرورت کے مطابق حاصل کرو۔ پھر اس کے بعد امام آگے بڑھ کر کہتے ہیں اللہ اللہ علیکم بالوحدہ، علیکما بالوحدہ، اے بیٹا حسن و حسین میں تمہیں اتحاد کی وصیت کرتا ہوں، یعنی دو بھائیوں میں خدا نہ خواستہ کبھی اختلاف نہ ہو جائے، خاندان کے دو رشتہ داروں میں آپس میں اختلاف نہ ہو جائے، باپ اور بیٹے میں، ساس اور بہو میں، دو بہنوں میں آپس میں اختلاف نہ ہو جائے، وحدت کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے کی میں تمہیں وصیت کرتا ہوں، اس لیے کہ یہ اختلاف خاندانوں کو تباہ کر دیتا ہے، بستیوں کو اجاڑ دیتا ہے۔ تو امام وصیت کر رہے ہیں بالوحدہ، علیکما بالوحدہ، بیٹا حسن و حسین وحدت کی رسی کو مضبوطی سے تھامو، اتحاد سے کام لو، اگر کوئی نا اتفاقی پیش آتی ہے تو فوراً اسے آپس میں سلجھانے کی کوشش کرو، اس بات کو آگے بڑھا کے میدان میں لا کے فتنہ اور فساد برپا نہ کرو۔ اللہ اکبر، ایک امام دو اماموں کو اتحاد کے ساتھ زندگی بسر کرنے کی وصیت کر رہا ہے، تو آخری وقت میں اس نقطے کی طرف اشارہ کرنا اہمیت کو بتاتا ہے کہ اتحاد کی کتنی اہمیت ہے، کتنی ویلیو ہے، کتنی امپورٹنس ہے یونٹی کی، اتحاد کی آدمی کے لیے بہت ہی ضرورت ہے، امام اشارہ کر رہا ہے۔ پھر امام آگے بڑھ کر فرماتے ہیں اوصیکما، اے بیٹا حسن و حسین میں تمہیں وصیت کرتا ہوں، کس چیز کی؟ بالصلاۃ، نماز کی، یعنی تم نماز صحیح وقت پر ادا کرو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم دنیا کے امور میں، دنیاوی معاملات میں گھر جاؤ اور اس کے نتیجے میں اپنے واجبات سے غفلت کرنے لگو، خصوصاً نماز سے۔ ناظرین اور ناظرات، یہ ایک مرحلہ ایسا ہے، نماز کا معاملہ، نماز کا مسئلہ اکثر اسلامی معاشرے میں خصوصاً ہمارے یہاں بہت کم توجہ دی جاتی ہے نماز کی طرف، تو یہ ایک ہمارے لیے افسوس ہے، ہمارے لیے شرم کی بات ہے کہ ہم علی کے ماننے والے، جس نے
راتوں رات ایک ایک ہزار رکعت نماز درختوں کو پانی دیتے ہوئے پڑھی، ادا کی، اس کے ماننے والے ہم اپنی واجب نماز بھی چھوڑیں تو یہ ہمارے لیے حیف ہے۔ تو یہاں بیان کر رہے ہیں مولا کائنات، بیٹا حسن و حسین، نماز کا خیال رکھنا، صحیح وقت پر نماز برپا کرنا، صرف نماز پڑھ لینا نہیں، نماز برپا کرنا، یعنی تم خود بھی پڑھو اور دوسروں کو بھی نماز کی دعوت دو۔ تو ایک مرحلہ نماز کا ہو گیا، لہذا نماز کے لیے ضروری ہے کہ آدمی اہمیت دے۔ کیسے کیسے عالم میں ہمارے اہل بیت علیہم السلام نے نماز ادا کی ہے، کیسے موقع پر نماز کے دامن کو مضبوطی سے تھاما ہے۔ شب عاشور امام حسین جناب زینب کو نصیحت کرتے کرتے، سمجھاتے سمجھاتے، آخر میں ایک جملہ کہتے ہیں، یا اختی زینبا لا تنسینی فی صلاۃ اللیل، اے بہن زینب، مجھے نماز شب میں فراموش نہ کرنا۔ مولا آپ کیسے ماحول میں اپنی بہن کو، جہاں پر واجب نماز پڑھنا مشکل ہے، سخت ہے، ایسی جگہ مولا امام حسین جناب زینب کو نماز شب کی وصیت کر رہے ہیں اور نماز شب کی نصیحت کرتے ہیں، اے بہن زینب، نماز شب میں تم اپنے بھائی حسین کو بھلا نہ دینا۔ تو یہ نماز ہے۔ لہذا ناظرین اور ناظرات، حالانکہ امام خمینی علیہ الرحمہ کا بھی ایک مشہور جملہ ہے نماز کے حوالے سے، امام خمینی فرماتے ہیں کہ نماز سے یہ نہ کہو کہ مجھے کام ہے، بلکہ کام سے کہو کہ مجھے نماز پڑھنا ہے۔ ہم لوگ معمولاً یہی، کوئی بھی چھوٹے سے چھوٹا کام آتا ہے تو سب سے پہلے جس چیز کو قربان کرتے ہیں وہ نماز ہے۔ کہیں پر بھی چھوٹا سا بھی ہمیں کام، ارے 10 منٹ آپ رک جائیں گے، کرنسی بعد میں بھی ڈلوا سکتے ہیں اپنے موبائل میں، لیکن یہاں پر کیا مصیبت ہے، کہا نہیں نماز میں کیوں، آئیں گے بعد میں نماز پڑھ لیں گے، ابھی میں جا رہا ہوں کرنسی ڈلوانے کے لیے۔ 10 منٹ میں آپ کا کیا جا رہا ہے، ایسی کون سی مصیبت آ گئی کہ آپ نماز کو چھوڑ کے کرنسی ڈلوانے جا رہے ہیں؟ مجھے جانا ہے دوست سے ملنے کے لیے، میرا دوست وہاں انتظار کر رہا ہے۔ بھائی نماز تمہارا انتظار کر رہی ہے، خدا تمہارا انتظار کر رہا ہے، وہاں مؤذن تمہارا انتظار کر رہا ہے، امام جماعت وہاں تمہارا انتظار کر رہا ہے، اور تم کہہ رہے ہو کہ میرا دوست وہاں انتظار کر رہا ہے، میں نماز بعد میں پڑھوں گا۔ تو یہ خدا را خدا را، مولا کائنات کی شہادت کے ایام ہیں ناظرین اور ناظرات۔ حتی الامکان نماز کو اہمیت دینے کی کوشش کریں، امپورٹنس دینے کی کوشش کریں۔ یہ امام حسن اور امام حسین کے لیے وصیت نہیں ہے، وہ تو روح نماز ہیں، نماز روزہ ان کی ولایت کے اقرار کے بغیر قبول نہیں ہے۔ یہ حسن و حسین کو وسیلہ بنا کر ہمیں اور آپ کو امام علی وصیت کر رہے ہیں، اوصیکما بالصلاۃ۔ پھر آگے بڑھ کر روزے کے بارے میں بھی وصیت کرتے ہیں میرے مولا، کہتے ہیں اے حسن و حسین، روزہ بھی ماہ رمضان المبارک میں بالکل کسی بھی حالت میں ترک نہ کرنا جب تک وہ احکام روزے کو ترک کرنے کے عائد نہ ہو جائیں، تب تک تم اپنے روزے کو ترک نہ کرنا۔ کیوں؟ پھر امام نے بیان بھی کیا، اس کی علت بھی بیان کی، الصوم جنۃ من النار، روزہ آتش جہنم سے بچنے کا سپر ہے، روزہ جہنم کی آگ سے بچنے کا ڈھال ہے۔ ناظرین اور ناظرات کی خدمت میں ایک بات عرض کر دوں، ڈھال یا سپر کس چیز کو کہتے ہیں؟ آدمی جب میدان جہاد میں، میدان جنگ میں جنگ کر رہا ہو تو ایک ہاتھ میں اس کی تلوار ہوتی ہے، دوسرے ہاتھ میں سپر ہوتا ہے۔ اگر کوئی دشمن حملہ کرتا ہے تو پہلے اپنے کو ڈھال سے بچاتا ہے، اس کا وار رو کے پھر اپنی طرف سے حملہ کرتا ہے۔ تو جہنم ہمیں حملہ کرے گی، جہنم کی آگ، تو جہنم کی آگ سے ہم بچنے کے لیے روزہ رکھنا ہوگا، روزے کو ہمیں ڈھال بنانا ہوگا۔ یہ نماز اور روزے کا
اور مولا کائنات فرماتے ہیں، دیکھیے ہمارا اور امام کا تصور، ہماری فیلنگ امام کی فیلنگ، ہماری تھنکنگ امام کی تھنکنگ، ہماری سوچ امام کی سوچ کتنی مختلف ہے۔ ہم سوچتے ہیں کہ سردی کے دنوں میں روزے آ جائیں، چھوٹے دنوں میں روزے آ جائیں، ٹھنڈا ایسا روزہ کہ ہمیں پتہ ہی نہ چلے، لیکن میرا مولا کہتا ہے کہ مجھے گرمی کے روزے پسند ہیں، جو لمبے روزے ہیں جس میں مجھے سختی تحمل کرنا پڑے، برداشت کرنا پڑے، مجھے وہ روزے، مجھے گرمی کے روزے اور سردیوں کی نماز۔ آدمی سردی میں اٹھنے کا بھی آدمی کا سخت ہو جاتا ہے، اور بعض افراد تو ایسے سو جاتے ہیں رات بھر جاگ کے، 3 بجے تک 4 بجے تک جاگیں گے، بس ابھی آدھے گھنٹے میں اذان ہونے والی ہوگی، اس وقت سوتے ہیں اور ایسا سوتے ہیں کہ ملک الموت بھی انہیں جگا نہیں سکتا، یہ کیا ہے؟ تو نماز کو اہمیت دو، جیسا کہ ہمارے ائمہ علیہ السلام نے جنگ صفین کے میدان میں مولا کائنات جنگ کرتے کرتے بار بار آسمان کی طرف رخ کر کے دیکھتے ہیں، سورج کی طرف دیکھتے ہیں۔ عبداللہ ابن عباس نے پوچھا، اے مولا و آقا، جنگ ہو رہی ہے، دشمن چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہے آپ کو، آپ بار بار آسمان کی طرف کیوں دیکھ رہے ہیں؟ کہا، میں سوچتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو کہ نماز کا وقت گزر جائے، نماز کا اول وقت ہم سے دور ہو جائے، میں اول وقت میں نماز پڑھنے سے محروم نہ ہو جاؤں۔ یہ مولا کا جملہ ہے۔ ابن عباس نے کہا، مولا و آقا، ابھی یہ جنگ کا میدان ہے، ابھی آپ نماز تو تھوڑا دیر سے بھی پڑھ سکتے ہیں۔ مولا کائنات نے کہا، عبداللہ ابن عباس، ہم جنگ ہی کر رہے ہیں نماز کے لیے، تو پھر ہم نماز کیسے چھوڑ سکتے ہیں، ہے نا؟ تو اسی طریقے سے روزہ، روزے کے بارے میں بھی مولا نے کہا، مجھے گرمی کے روزے پسند ہیں۔ آج ابھی کسی اخبار وغیرہ میں شائع کیا گیا تھا کہ دنیا کا سب سے لمبا روزہ کہاں ہے، تو 18 گھنٹے 2 منٹ کا سب سے لمبا روزہ ہے آج کسی ایک ملک میں، اور ایران میں بھی اس سے پہلے 3-4 سال پہلے یہی سسٹم تھا 17 گھنٹے سے زیادہ کا، لیکن آج ایران میں 16 گھنٹے 2 منٹ کا روزہ ہے۔ خوب، لیکن پھر بھی ہمارے یہاں غنیمت ہے، موسم بھی ٹھنڈا ہے، سکون کا موسم ہے، امنیت بھی ہے ہمارے معاشرے میں، لیکن ایسے ماحول میں بھی کوئی روزہ نہ رکھے تو پھر وہ اپنے آپ کو مولا کے چاہنے والوں کی کیٹیگری میں شمار نہ کرے، سوچے، نظر ثانی کرے، جھنجوڑے۔ اب جو ایام باقی رہ گئے ہیں، اسی شہادت کے طفیل میں، تصدق میں، مولا کی محبت میں کوشش کرے آدمی کہ وہ کسی نہ کسی طریقے سے روزہ رکھے۔ خوب، تو روزے کی وصیت، نماز کی وصیت، پھر راہ خدا میں جہاد کرنے کی نصیحت اور وصیت کرتے ہیں کہ بیٹا حسن و حسین، جب بھی دین پر آنچ آئے تو پہلے اپنے کو قربان کر دینا تاکہ دین بچ جائے۔ اور مولا کائنات کی وصیت ہے، یہ نصیحتیں ہیں۔ اوسی کما بل جہاد، میں تمہیں نصیحت کر رہا ہوں کس چیز کی؟ راہ خدا میں جہاد کرنے کی۔ کیوں راہ خدا میں جہاد کا مرتبہ کیا ہے؟ جہاد کا اتنا بلند اور مقام ہے، اونچا مقام ہے کہ روایت میں ملتا ہے، پیغمبر اسلام فرماتے ہیں، اگر کوئی مجاہد میدان جنگ میں راہ خدا میں جہاد کرتے کرتے شہید ہو جائے تو اس کے خون کا ایک قطرہ زمین پر گرنے سے پہلے اس کے سارے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو راہ خدا میں جہاد کرو، اور یہ کر بتایا امام حسن اور امام حسین نے، دونوں نے راہ خدا میں جہاد کیا، اپنے نفس سے بھی جہاد کیا، قلم سے بھی جہاد کیا، زبان سے بھی جہاد کیا، تلوار سے بھی جہاد کیا، اپنی اولاد کے ذریعے سے بھی جہاد کیا، راہ خدا میں سب کچھ لٹا دیا۔ مولا کائنات کی وصیت پر صد در صد بعنوان مصداق اتم کوئی عمل کر رہا تھا تو وہ حسن اور حسین تھے، امام حسن اور امام حسین۔ تو یہ جہاد کی، پھر اس کے بعد آپس میں اصلاح ذات البین، میں تمہیں وصیت کرتا ہوں اگر دو لوگ آپس میں جھگڑا کر رہے ہیں تو ان کے درمیان سازش پیدا کرو، ان کے درمیان دوستی کو قائم کر دو،
ان کی نفرتوں کو ان کے دلوں سے نکال دو، ان کی اصلاح کر دو آپس میں. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے، کچھ لوگ اس انتظار میں ہیں کہ کب دو لوگ آپس میں جھگڑا کریں، کسی طریقے سے ان کی آگ کو پیٹرول ڈال ڈال کے بھڑکایا جائے، نفرتیں، عداوتیں، بغاوتیں، ہے نا، یہ ساری چیزیں رمضان المبارک میں دور ہو جانا چاہیے. تو امام آخری وقت میں وصیت کرتے ہیں ایسے ماحول میں کہ جب سر سے خون بہ رہا ہو، اور طبیب نے وصیت کرنے کی تاکید، اب علاج کا امکان نہیں ہے مولا کائنات کے، اس کے باوجود ایسے موقع پر دو مومنین کے درمیان امام جھگڑا پسند نہیں کرتے، اور 25-25 سال 30-30 سال اس بات پہ روٹھے ہوئے ہیں کہ فلاں نے فلاں موقع پر ایک بات کہہ دی، تو اس سے کام نہیں بنے گا. رشتہ داروں کے درمیان صلح، رشتہ داروں کے درمیان اتحاد بہت ضروری ہے، یہ مولا کی تاکید ہے. اب اگر کوئی دو آپس میں بھائی جھگڑا کریں اور برسوں برس بات ان کے درمیان نہ ہو، اور وہ کہیں کہ ہم علی کے چاہنے والے ہیں، تو پھر یہ نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. محب علی تو وہ ضرور ہوں گے، لیکن خود امام کی نگاہوں میں ہے نا، کمال تو یہ نہیں ہے کہ ہم کہیں ہم علی کے چاہنے والے ہیں، بلکہ کمال مطلق یہ ہے کہ علی کہیں کہ یہ ہمارا چاہنے والا ہے. اور علی کب کہیں گے؟ جب ہمارے درمیان کوئی اختلاف نہ ہو، کوئی تفرقہ نہ ہو، کوئی پھوٹ نہ ہو، کسی طریقے کی دشمنی، لڑائی، نفرتیں، عداوت، بغض، کینہ، حسد ہمارے درمیان نہ ہو، تب علی کہیں گے کہ اس کا دل صاف ہے، یہ میری کیٹیگری کا آدمی ہے، اس کا دل نیک ہے، یہ میرے لشکر میں شامل ہو سکتا ہے. آخری وقت میں وصیت کرنے کا کیا مطلب؟ کوئی مرحلہ، کوئی مسئلہ، کوئی معاملہ مہم ہوگا، تبھی مولا نے وصیت کی ہے. تو اولاً تو اتحاد کی وصیت کیا، پھر اس کے بعد اصلاح ذات البین، دونوں کے درمیان اصلاح، دو مومنین اگر آپس میں جھگڑا کرتے ہیں تو ان کے درمیان اصلاح کیا جائے. تو یہ وصیت ہوئی. پھر آگے امام کہتے ہیں، اے بیٹا حسن و حسین، میں تمہیں اور میری پوری اولاد کو، میرے آل و عیال کو، میرے رشتہ داروں کو، اور جو کچھ آئندہ آنے والے ہیں، اور جس تک میری یہ وصیت پہنچے، ان سب کے لیے میں یہ وصیت کر رہا ہوں کہ وہ قرآن کا دامن نہ چھوڑیں. علیکما بالقرآن، اللہ اللہ، علیکما بالقرآن، خدا را خدا را، خدا کے لیے خدا کے لیے قرآن کا دامن نہ چھوڑو. آخر میں پھر مولا کہتے ہیں، مجھے خوف ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ دشمن قرآن پر عمل کرتے ہوئے آگے بڑھ جائے، اور تم اپنے پاس قرآن رکھتے ہوئے قرآن کو نہ پڑھ کے، قرآن پر عمل نہ کر کے تم پیچھے نہ ہو جاؤ. اللہ اکبر، کتنا بڑا درد ہے. یہ محافظ قرآن ہے، یہ قرآن ناطق ہے. ماہ رمضان المبارک کی خصوصیت، قرآن صامت بھی اس میں نازل ہوا، اور امام حسن کی شکل میں قرآن ناطق بھی اس میں شامل ہوا. ایک کتاب نازل ہوئی تو ایک کتاب کا پڑھانے والا بھی نازل ہوا، یہ کتاب نازل ہوئی تو کتاب کا مفسر امام حسن بھی اس دنیا میں آیا تاکہ دنیا والوں کو قرآن سمجھا سکے. اسی حسن اور امام حسین سے مولا کائنات قرآن کی وصیت کرتے ہیں کہ قرآن کے دامن کو مضبوطی سے تھامو. کیوں؟ اس لیے کہ لا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین، کوئی خشک و تر ایسا نہیں ہے کہ جس کا علم قرآن میں موجود نہ ہو. ہر طریقے کا علم اگر ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم قرآن کے دامن کو مضبوطی سے تھامیں. اور یہ آج ہماری جہالتیں، یہ ہماری نفرتیں اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ ہم قرآن سے دور ہو گئے. ہمارے نزدیک کسی ماں کی حرمت نہیں رہی، ماں کا تقدس باقی نہ رہا، حتیٰ ہم امام بارگاہوں کو بھی اڑا دینے کی بات کرتے ہیں. آج مولا کائنات کی شہادت کے ایام ہیں،
ناظرین اور ناظرات کو اپنے سمیت سب کو ایک بات کی طرف متوجہ کر دینا ضروری ہے. سمجھتا ہوں کہ میرے مولا نے ضربت کھانے کے بعد بھی قاتل کو پیاسا برداشت نہیں کیا, سر پہ ضربت لگا دیا ابن ملجم نے, خدا اس کے اوپر لعنت کرے, لیکن پھر بھی مولا کائنات جب گرفتار کر کے لایا گیا تو مولا کائنات کہتے ہیں کہ اسے دودھ دے دو, اسے شربت پلاؤ. تو آپ کو اسی مولا کا واسطہ جس نے قاتل کی بھی پیاس کو برداشت نہیں کیا. ماں کی حرمت کا خیال رکھیں, ہر ایک کی ماں ماں ہوتی ہے. اور یہ بات بھی میں جرأت کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ ایک آدمی دوسرے ماں کی حرمت کو اسی وقت پامال کرتا ہے جب اس کی نگاہوں میں اس کی اپنی ماں کا خیال نہ رہے, وہ اپنی ماں کے تقدس کا خیال نہیں کرتا ہے, تبھی جا کے وہ دوسروں کی ماں کو وہ آسانی سے اٹھا کے اس کی حرمت کو پامال کرتا ہے. لہذا مولا کائنات کی شہادت کے ایام ہیں, مولا کائنات کی وصیت کے طفیل میں اپنے دلوں سے نفرتوں کو دور کرنے کا سوچیں, اپنے دلوں سے عداوتوں کو مٹانے کا سوچیں, اچھے خیالات اور صلح و صفائی سے پیش آنے کی کوشش کریں. ناظرین اور ناظرات, کافی ابھی وصیتیں مولا کائنات کی ہیں جو انشاءاللہ کبھی آنے والے دنوں میں, چونکہ ہماری ماں بہنوں کو مجلس میں بھی جانا ہے, ایام عذابی ہیں, مولا کائنات کی شہادت کی مناسبت سے جگہ جگہ مجالس برپا ہوتی ہیں تو انہیں جانا ہے. بس آخر میں چند سوال حسب دستور. ہمارا پہلا سوال ہے ناظرین اور ناظرات کے لیے, نماز سے متعلق امام خمینی کا وہ مشہور جملہ کیا ہے جو آج کی تقریر میں ہم نے بیان کیا, اس کی طرف اشارہ کریں. ہلو, علیکم السلام ورحمۃ اللہ. ارے جب سوال نہیں سنا تو لائن کیوں لگایا بھائی؟ سوال ہے ہمارا امام خمینی کا مشہور جملہ جو نماز کے بارے میں آج کی تقریر میں ہم نے اشارہ کیا, وہ مشہور جملہ کیا تھا امام خمینی کا؟ ہیلو, نہیں نہیں, امام خمینی علیہ الرحمہ کا مشہور جملہ نماز کے حوالے سے. وہ تو ہے, وہ تو ہر ایک کی تاکید ہے, لیکن آج کی تقریر میں ایک خصوصی جملے کی طرف ہم نے اشارہ کیا, اگر یاد نہیں ہے تو دوسروں کو موقع دیں. امام خمینی علیہ الرحمہ کا وہ مشہور جملہ. ہلو, علیکم السلام. احسنت, آپ کا نام؟ وائف آف؟ احسنت, جزاکم اللہ, شکریہ, کال کاٹ دیجیے آپ. خوب, ہمارا اگلا سوال ہے, دوسرا سوال, جنگ صفین میں مولا کائنات جنگ کر رہے تھے, آسمان کی طرف دیکھ رہے تھے, تو مولا کے ایک صحابی نے سوال کیا کہ مولا آپ اس طریقے سے کیوں دیکھ رہے ہیں, تو وہ صحابی کون تھے؟ ہلو جی, ہاں
हाँ, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास। आपका नाम? अहसन, शुक्रिया। फोन काट दीजिए आप। शुक्रिया। खूब, हमारा अगला सवाल है, मौलाए कायनात की आज काफ़ी वसीयतों की तरफ हमने इशारा किया, उसमें से तीन वसीयतों की तरफ इशारा करें। हेलो। जी, अहसंत। हाँ, आपका नाम? अहसंत। हमारा अगला सवाल है, हमने दरमियाने गुफ्तगु में एक हदीस पेश की, अस्सौमो जुन्नतुम मिनन नार, इसका तर्जुमा क्या है? हेलो। अलैकुम सलाम। अस्सौमो जुन्नतुम मिनन नार, मौला की हदीस है, उसका तर्जुमा क्या है? तकरीर के दौरान हमने इशारा किया था। नहीं, अस्सौमो जुन्नतुम मिनन नार। हेलो, अलैकुम सलाम। जी जी बचने का, हाँ सिपर है, जहन्नम की आग से बचने का सिपर है आतिश। आपका नाम? जी हाँ, ठीक है, शुक्रिया। संतुम जज़ाकुम अल्लाह खैरा। وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين। आने वाली शब कदरों में जहाँ कहीं भी मोमिनीन और मोमिनात परेशान हाल हैं, उनकी परेशानियों के दूर होने के लिए, खुसूसन जो जिन ममालिक में शियों पर जुल्म हो रहा है, यमन, बहरैन, फिलिस्तीन, सूरिया, लुबनान वगैरह, वहाँ के मोमिनीन के लिए दुआ करें। खुसूसी तौर पर अपनी दुआओं में उन्हें याद रखें, ताकि जल्द अज़ जल्द ज़ालिमों के जुल्म से उन्हें नजात मिल जाए, वो भी हमारी तरह एक अमन व अमान की ज़िंदगी बसर कर सकें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।